चीन का स्टॉक जी मूत्र में एक छोटा जहा नुस्खा पेन देना जिसम की हर किस्म की दर्द वास्ते जो से पतन लेना एक माशे की खुराक है दर्द गुरदा हो दर्द हो तीन तो पांच मिनट के अंदर ठीक ہر قسم کی درد واسطے درد گردا تین تو پانچ منٹ کے اندر گئے پانی دے نال استعمال کرو جی پیارے دوستو آواز صاف نہ ہونے کی وجہ سے میں دوبارہ ریپیٹ کر دیتا ہوں کہ جوز مقدم لیں جوز مقدم اور ہوتا ہے اور بند کھوڑ اور ہوتی ہے دونوں کو تصویر میں نے دے دی ہے جوز مقدم لینا ہے ایک معاشے کی خوراک جسمانی دردوں کے لیے اور خصوصی طور پر درد گردہ کے لیے پانی کے ہمراہ استعمال کریں انشاءاللہ شفا ہوگی اگر اس کی پہچان درکار ہے تو میرے چینل پر جوز مقدم کے نام پر ویڈیو پڑی ہے آپ دیکھ سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔